बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। जज को धमकी अमेज कॉल मौसूल हुई, धमकी किसने दी और ये खबर बताने वाला कौन था, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे। और फिर अगला वज़ीर-ए-आज़म कौन, नई जंग शुरू हो गई है। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर सियासी घोड़े अखाड़े में उतर गए। अगला वज़ीर-ए-आज़म बिलावल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नवाज लीग जो है वो आमने सामने आ गई है। और दुबई में शहबाज शरीफ के नाम पर इत्तफाक पर क्या बात हुई, मुराद अली शाह ने यह भांडा भी फोड़ दिया और निगरान वज़ीर-ए-आज़म के नाम पर इत्तफाक नहीं हुआ। अगले मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म पर पहले से ही लड़ाई शुरू हो गई। दुबई मुलाकात में निगरान सेटअप और सीट एडजस्टमेंट पर कोई बात नहीं हुई, ये किसने कहा। और नवाज शरीफ दुबई क्या सैर करने गए थे? अगर किसी ने सीट एडजस्टमेंट और आइंदा हुकूमत के हवाले से बात नहीं की तो वहां पर वो कर क्या रहे थे। और फिर परवेज इलाही की जमानत मंजूर, क्या पसे पर्दा डील हो गई? अहम बयान सामने आ गया और ये किस शख्सियत का बयान है और क्या परवेज इलाही साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैर बात कहने जा रहे हैं। इमरान खान और फवाद चौधरी के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं और अब खान साहब 4 मुख्तलिफ शहरों का सफर करेंगे। और फिर वज़ीर-ए-आज़म से सख्त सवाल, सहाफ़ी को नौकरी से फारिग कर दिया गया, क्या शीरी मज़ारी पाकिस्तान छोड़ गई? इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताऊं कि खान साहब लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए और उनकी सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू हुई है। और आमतौर पर यह तासुर दिया जा रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, यह बहुत ही अहम नुकता है आपको बताना, कि वो अक्सर ये कहते हैं कि इमरान खान साहब ना प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते। इसलिए नहीं करते क्योंकि वो सहाफ़ियों का सामना नहीं कर सकते। ये रोज़ाना की बुनियाद पर जब उन्हें अदालत में लाया जाता है, सहाफ़ी उनसे सवाल करते हैं और इमरान खान कभी भी सहाफ़ियों के जवाब को पहले से इसे मैनेज नहीं करते, ना सवाल को मैनेज करते हैं। बल्कि होता क्या है, सवाल आया, आपने उसका जवाब देना होता है, आप दे देते हैं, और नहीं देना होता तो वो कहते हैं कि मैं इस पर बात नहीं करूँगा। और अगर सवालात और प्रेस कॉन्फ्रेंस से खान साहब जो हैं वो डरते होते नवाज शरीफ की तरह या किसी और की तरह, तो फिर ये जो गैर मुल्की मीडिया आता है, क्या इसको भी बाकायदा सवालनामा लिख कर दिया जाता है? ऐसा नहीं है। खान साहब ने हमेशा सवालों के जवाबात दिए। कोई भी महाज हो, कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, मुल्की गैर मुल्की मीडिया हो, वो ज़रूर जवाब देते हैं। कभी ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल से भी पूछें कि बिलावल ने कितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और गैर मुल्की मीडिया से कितनी उनकी इंटरेक्शन हुई है एज़ कम्पेयर टू इमरान खान। और यही हाल जो है वो नवाज शरीफ का है। इतने बरस बरतानिया में हो गए, कभी उन्होंने गैर मुल्की मीडिया को फेस नहीं किया। अब सहाफ़ियों से उनकी गुफ्तगू हुई बिल्कुल उसी तरह जिस तरह वो समझते हैं कि उनका मौक़िफ़ सामने आना चाहिए। और ख़ास तौर पे इन हालात में जब उनकी ऊपर एक पाबंदी लगाई गई है, उनके नाम पर भी पाकिस्तान में पाबंदी लगाई गई। खान साहब ये कहते हैं, और ये एक बड़ा इंकशाफ किया गया है, कि एक जज को धमकी अमेज कॉल जो है वो की जाती है। लाहौर हाई कोर्ट में खान साहब की जो बात थी, उन्होंने ये भी कहा कि लोग तो साथ छोड़ गए लेकिन अब वकला को धमकी भरे फ़ोन आते हैं। अज़हर सिद्दीक़ साहब पाकिस्तान में नहीं है। इसके अलावा मैंने ये सवाल बल्कि पूछा भी था उनसे कि अली ज़फ़र साहब भी तो पाकिस्तान में हैं, तो आपके साथ क्या कोई अनोखा मामला है? तो वो ये कहते हैं कि जनाब वो अदालत में पेश हुए और उसके बाद वो घर चले जाते हैं, लेकिन वो सोशल मीडिया पर या टेलीविज़न प्रोग्राम्स में इस तरह नज़र नहीं आते, लिहाजा उन पर जो है घेरा तंग नहीं किया गया। या ख्वाजा हारिस कभी भी उनकी टेलीविज़न चैनल्स के अंदर अपीयरेंस नहीं होती। बाकी जो जजेस, बाकी जो वकला हैं जिनकी अपीयरेंस होती है या वो समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जो है बड़े एक बहुत ही ऑर्गेनाइज और मुनज़्ज़म अंदाज में अगर आगे बढ़ाया जा सकता है, तो इन लोगों को पकड़ें जो बात करते हैं। वकला, खान साहब कहते हैं कि दूर की बात है, जजेस को भी डराया और धमकाया जा रहा है। कुछ वकला मुल्क से बाहर चले गए। परवेज इलाही की उन्होंने काफ़ी तारीफ़ की है कि वो डट कर खड़े हुए हैं। और इसके अलावा उनसे जब फवाद चौधरी का सवाल किया गया तो उस पर उन्होंने कहा कि मैं इसके बारे में बात जो है वो नहीं करूँगा। परवेज इलाही साहब के बारे में भी कुछ खबर है, वो आगे चलकर मैं आपको बताता हूँ। लेकिन व्यूअर्स, उससे पहले अगला वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा, ये नई जंग जो है पाकिस्तान में शुरू हो गई है। सियासी घोड़े अखाड़े में उतार दिए गए हैं। मुराद अली शाह के मुताबिक दुबई मुलाकात में शहबाज शरीफ के वज़ीर-ए-आज़म बनने पर कोई बात जो है वो नहीं की गई। दूसरी तरफ से तो बाकायदा ये कहा जा रहा था ना कि शहबाज शरीफ साहब 3 जो खाने हैं उन पर टिक लग गया। सऊदी अरब, मिडल ईस्ट सब चाहते हैं कि शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाए। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट चाहती है
کہ شہباز شریف اور دوسری طرف چائنا کا بھی ذکر کیا گیا کہ جناب انہیں بھی یہ قابل قبول ہیں، یہ خبریں جو ہے نا لانچ کروائی جاتی ہیں، اور اسلام آباد میں یہ خبر بہت تیزی سے کئی دنوں سے جو ہے وہ گرم ہے اور یہ پھیلائی جا رہی ہے۔ مستقبل کے وزیر اعظم بلاول بھٹو ہوں گے، یہ بھی مراد علی شاہ نے کہا، چونکہ بجلی کا معاملہ تھا تو انہوں نے کہا کہ جناب جب ہم وفاق میں جائیں گے نا تو ہم ان کا خنث جو ہے وہ نکال دیں گے۔ ان کے مطابق 2 ماہ میں انتخابات ہوں گے، اسمبلیاں بھی اپنے وقت پر تحلیل کی جائیں گی اور پیپلز پارٹی پاکستان کی سب سے بڑی جماعت بن کر سامنے آئے گی۔ ہمیں ابھی تک یہ تو پتا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی چل رہی ہے، مگر گزشتہ 15 ماہ سے برسر اقتدار پی ڈی ایم حکومت کی جماعتوں میں آپس میں کھٹ پھٹ اور اختلافات ویوز جو ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ سامنے آئے۔ اس کی ایک بڑی اور واضح جھلک آج ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے نظر آئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے آج میڈیا ٹاک کے دوران ایک سوال کے جواب میں یہ بھی انکشاف کیا کہ دبئی میں نواز شریف اور پاکستان پیپلز پارٹی قیادت میں موجود وزیر اعظم شہباز شریف کو ہی اگلا وزیر اعظم بنانے پر اتفاق رائے کے لیے سرے سے کوئی بات ہی نہیں کی گئی، بلکہ اب اگلا وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری ہوں گے۔ پیپلز پارٹی نے نواز لیگ پر یہ ایسے وقت میں حملہ کیا ہے جب پہلے ہی مولانا فضل الرحمان نواز لیگ سے دبئی ملاقات کے حوالے سے کافی زیادہ ناراض نظر آتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب مجھے تو انہوں نے مدعو نہیں کیا، اور اس کا اظہار انہیں کھل کر وزیر اعظم ہاؤس میں بھی کیا۔ اور دوسری جانب یہ لڑائی اب صرف نواز لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی تک ہی محدود نظر نہیں آ رہی۔ ایک اور اتحادی اے این پی نے گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کے کردار پر شدید اعتراض کیا ہے، تحفظات کا اظہار کیا، اور ایمل ولی خان کے بقول گورنر کی حمایت کرنا ان کی ایک بڑی غلطی تھی۔ ایمل ولی خان نے نام لیے بغیر فضل الرحمان کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، جس پر جے یو آئی نے ان پر جوابی تنقید کی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی کے پی نگران حکومت کے کردار پر شدید اعتراض ہے، اور اس کا یہ الزام کہ نگران حکومت ترقیاتی فنڈز جاری کر رہی ہے جو اس کا مینڈیٹ نہیں تھا، یعنی اب پی ڈی ایم کی ساری پارٹیاں مختلف ایشوز پر ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ دستے گریباں ہیں، جبکہ قومی اسمبلی تحلیل ہونے میں 1 ماہ سے بھی کم وقت رہ گیا۔ اور اگر آپ چیزوں کو جو پاکستان میں وفاق کی سیاست ہے وہاں پر وفاقی وزیر داخلہ کے اس بیان کو غور سے دیکھیں، جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ دبئی ملاقات میں نگران سیٹ اپ اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے نہ تو کوئی بات ہوئی اور نہ ہی کچھ طے پایا۔ مولانا کی جو ناراضگی ہے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور یہ کوئی ایجنڈا نہیں تھا کہ ہم نے وہاں پر بیٹھ کر کچھ طے کرنا ہے۔ پی ڈی ایم کی جماعتیں کو جتنی بھی جماعتیں تھیں اس لیے انہیں نہیں بلایا گیا۔ رانا صاحب کی بات کو اگر درست ویورز مان لیا جائے تو پھر یہ بھی سمجھا جائے کیا کہ پی ڈی ایم حکومت کی جماعتیں اسمبلی تحلیل سے صرف 1 ماہ پہلے ہی آپس میں لڑتے لڑتے گم ہو جائیں گی۔ آپ نے سنا ہوگا نا کہ ایک تھا تیتر ایک بٹے، لڑتے لڑتے ہو گئے گم، ایک کی چونچ اور ایک کی دم۔ تو کیا پی ڈی ایم کی جماعتوں کا بھی یہی حال ہوگا اور اسی طرح یہ گم ہو جائیں گی؟ اور وزیر اعظم کی دوڑ کس طرح یہ تمام لوگ جیتیں گے اور پلاننگ کس طرح کی جائے گی؟ چونکہ میاں صاحب دبئی میں محض ہوا خوری کے لیے نہیں گئے تھے، جہاں انہوں نے نگران حکومت سمیت باقی جو امور تھے ان پر بھی مشاورت کی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی سوال ضرور اٹھتا ہے کہ آخر بلاول بھٹو زرداری کے وزیر اعظم بننے کے حوالے سے اتنی پر اعتماد پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہمیں کیوں نظر آتی ہے؟ کیا پاکستانی سیاست کا پاور ہاؤس کھلانے والے پنجاب کو جیتے بغیر پاکستان پیپلز پارٹی مرکز میں حکومت بنا سکتی ہے، یا وزیر اعظم کی جو ایک دوڑ انہوں نے شروع کر دی ہے وقت سے پہلے کیا اس میں کامیاب ہوگی؟ کیا پیپلز پارٹی کو کوئی غیبی اشارہ ہو گیا ہے؟ کیا اگلی بار بھی اتحادی حکومت ہی بنے گی جس کے لیے نواز لیگ پاکستان پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرے گی، یعنی پرانی گاڑی پر نیا ڈرائیور بیٹھ جائے گا؟ نگران سیٹ اپ پر پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کیا واقعی دھیان نہیں دے رہی؟ اور کیا یہ معاملہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چھوڑ دیا گیا؟ آج پرویز الہی صاحب کی منی لانڈرنگ کیس کے اندر جو ہے ضمانت ہوئی ہے، ابھی دیکھنا یہ ہوگا کہ کل کیا صورتحال جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے، کیونکہ ملاقات ہوئی تھی اس کے بعد ہے۔ لیکن ویورز، یہ جو معاملہ ہے نا اسٹیبلشمنٹ کا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو ابھی تیاری کے لیے نا کافی دنوں کی ضرورت ہے، بہت وقت درکار ہوگا، پاکستان وہ آ بھی جائیں، لیکن یہ جو ڈیفیسٹ ہے اور جو پولیٹیکل کیپٹل گین کرنا ہے اس کے لیے وقت درکار ہوگا۔ آپ حکومت کو
घर भेजते हैं, यानी असम्बली को तोड़ दिया जाता है वक्त से पहले 90 दिन के अंदर, फिर आपको इंतखाबात करवाने हैं। 90 दिन का मतलब ये है कि पूरे का पूरा सेटअप पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में आ जाएगा। निगरान हुकूमत किसकी होगी, इस्टेब्लिशमेंट उन तमाम लोगों को कंट्रोल करेगी। और फिर आपको ये भी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि जमातें पहले दिन से ही इलेक्शन ना करवाने के हक में थी और उनका काम जो था वो चल रहा था, लेकिन अगर निगरान हुकूमत और पाकिस्तान का इलेक्शन कमिश्नर मिल जाए तो फिर इलेक्शन जो है पाकिस्तान में नहीं हो सकते। क्योंकि आपको याद रखना चाहिए, इलेक्शन कमीशन की अब ये सवाबदीद होगी कि तारीख कब देनी है, कब इलेक्शन होने हैं, और उन्हें ये करने से अब जो है कोई मजबूर नहीं कर सकता, चाहे वो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ही क्यों ना हो। क्योंकि इससे पहले भी एक कोशिश की गई और सुप्रीम कोर्ट को के साथ क्या कुछ हुआ वो आपके सामने है। व्यूअर्स, आपको बता दें कि परवेज इलाही साहब की रिहाई हुई है। अच्छा, अब ऐसा लग रहा है कि कोई पसे पर्दा को डील है। उम्मीदवारों की तरबियत वर्कशॉप के बाद मीडिया से गुफ्तगू हुई है जी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के काफ के चीफ ऑर्गेनाइजर चौधरी शाफे हुसैन ये कहते हैं कि चौधरी परवेज इलाही ने भी तहरीक इंसाफ छोड़ने का फैसला कर लिया है, जबकि आम इंतखाबात में नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट हो सकती है। अच्छा, पहले वो एक साहब थे सरदार साहब, आई डोंट नो उनका पूरा क्या नाम था, जो उनका हैंडल था जिस पर उन्होंने कमेंट किया हुआ था, सिर्फ मैं उसकी बुनियाद पर उनको जवाब दे रहा हूँ। मेरा कोई परवेज इलाही साहब से कोई मुकदमा नहीं चल रहा, ना मेरी उनसे कोई लड़ाई है, बल्कि मेरी चौधरी बरादरान से बड़ी अच्छी सलाम दुआ है। हमारा एक प्रोफेशनल एक मकसद है, एक प्रोफेशनल हमारी कमिटमेंट है। हम उसकी बुनियाद पर ख़बरें आपके सामने लेकर आते हैं, बदतमीज़ी नहीं करते, और जो हकाइक होते हैं वो आपके सामने रखते हैं। मैं उनके पीछे नहीं पड़ा रहता। उन्होंने कहा जी आप पीछे पड़े रहते हैं। जो खबरें मैंने आपको कल दी ये पाकिस्तान के मीडिया में बाद में रिपोर्ट हुई, हमने पहले दे दी और आज आपके सामने है। चौधरी शाफी क्या कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, ये आपके सामने है। जो मीडिया टॉक हुई उसमें क्या हकाइक सामने आए, क्योंकि मुनस इलाही साहब इज़ द ओनली हर्डल बिटवीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दूसरी तरफ जो है परवेज इलाही साहब अगर जाना चाहते हैं तो रोका किसने हुआ है, वो मुनस इलाही साहब ने रोका हुआ है। अब हाई कोर्ट में परवेज इलाही साहब के खिलाफ एफआईए की जानिब से बनाए गए मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे की समाअत जो वो व्यूअर्स हुई है, और अदालत ने परवेज इलाही की जानिब से दायर की गई जमानत बाज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। और अदालत के मुताबिक एफआईए रिकॉर्ड पेश करने में नाकाम रही, और इन्होंने क्यों रिकॉर्ड पेश नहीं किया इस पर भी बरहमी का इजहार किया, जिसके बाद जो है उन्हें ज़मानत जो है वो दे दी गई है। अब देखना ये होगा कि इसके पसे पर्दा, क्योंकि मुलाकातें हुई हैं ना जी, ऊपर 3 मुलाकातें हुई हैं, उसके बाद ये काम किया गया, ये भी एक बुनियादी सवाल है। और पंजाब के अंदर अगला जो महाज खोलना है जरदारी साहब ने, उसके लिए इन्हें बंदों की ज़रूरत है। अगर काफली की सीट एडजस्टमेंट नून लीग के साथ हो जाती है पंजाब के अंदर, और चौधरी शुजात साहब का यकीनन ये प्लान है, और चूँकि वो समझते हैं कि पंजाब में अगर कोई जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टक्कर दे सकती है तो वो नून लीग है। और आने वाले वक्त में चूँकि इनकी गुड्डी चढ़ी हुई है और ये एक पेज पर हैं, लिहाजा इनके साथ इत्तेहाद किया जाए, इनके साथ सीट एडजस्टमेंट की जाए। लेकिन चौधरी शाफे की इस बात की तस्दीक या तरदीद जो है वो अभी होना बाकी है, क्योंकि खान साहब ने बहुत हिम्मत जो परवेज इलाही साहब ने दिखाई है इस पर उन्होंने दाद दी है। अच्छा जी, अब एक और भी खबर है। फजल रहमान पीडीएम की सरबराह हैं, ये कहना है हाफिज़ हमदुल्ला का, और वो ये कहते हैं कि दुबई मुलाकात के हवाले से हमें इत्तेमाद में क्यों नहीं लिया गया और मुशावरे से क्यों दूर रखा गया, उन्हें कैसे नज़रअंदाज जो है वो किया जा सकता है। इसका जवाब राना सनाउल्लाह साहब ने दे दिया है, और वो ये कहते हैं कि जनाब ऐसी कोई मुलाकात नहीं हुई। मुलाकात हुई है लेकिन एजेंडा ये नहीं था जिस तरह पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर जो है वो बातें की जा रही हैं। अच्छा, अब 9 मई के वाक़यात के हवाले से भी कुछ उन्होंने कहा, मास्टरमाइंड कौन था, जो कि गैर ज़रूरी अब होता जा रहा है। ये पूरा 9 मई का जितना भी एपिसोड था, चूँकि जिन जमातों ने पाकिस्तान की इससे पॉलिटिकल माइलेज हासिल करने की कोशिश करने चाह रही थी अपनी हर प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, अच्छा इसमें से भी अब जो है ना वो सारे का सारा जूस निकल गया है। और अवाम क्या इसको कबूल करके इलेक्शन में अपना जो वोट है वो किसी और के पलड़े में डालेगा, ये एक बुनियादी सवाल है, और जिसका जवाब इन तमाम सियासी जमातों को मालूम है। इसीलिए याद रखिएगा, पाकिस्तान में इलेक्शन आगे जा सकते हैं, और ये सारी की सारी जो गेम है एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में आ जाएगी। यानी हुकूमतें अभी भी खैर उन्हीं के कहने पे बहुत चीज़ें होती हैं, लेकिन मुकम्मल तौर पर निगरान हुकूमत, चाहे वो वफाक की हो, चाहे वो पंजाब की हो, चाहे वो सिंध की हो,
چاہے وہ کسی اور صوبے کی ہو، وہاں پر اسٹیبلشمنٹ کا ایک بڑا کردار ہمیں جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر نظر آئے گا۔ ویورز، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ فواد چودھری اور عمران خان کی ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ جاری کیے گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن کی توہین کا یہ معاملہ ہے اور اس کے اوپر باقاعدہ جو ہے یہ وارنٹ جاری کیے گئے ہیں۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان نے مختلف جلسوں میں، پریس کانفرنسز میں چیف الیکشن کمشنر پر تنقید کی تھی اور شریف خاندان کے گھر کا نوکر کہا تھا، جبکہ فواد چودھری صاحب نے کیا کہا تھا، وہ یہ کہتے تھے کہ یہ منشی، اور پھر انہیں اس پر جو ہے گرفتار بھی کر لیا گیا اور پھر وہ آپ کے سامنے، اور پھر الیکشن کمیشن نے ایک جو غلطی کی ہے اس کی ایک جھلک ہمیں نظر آئی کہ کس طرح کا تعصب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ پی ٹی آئی پوری کے ساتھ جو رکھتا ہے۔ لسٹ ہی جو ہے انہوں نے فارغ کر دی اور اس کے اندر جہاں پر جو سیاسی جماعتوں کی لسٹ جو ہے وہ شائع کی گئی تھی۔ اور ویسے آپ کو یہ بھی بتائیں کہ 4 شہروں میں اب خان صاحب جو ہیں وہ جائیں گے، اور خان صاحب کی وکیل کے مطابق لاہور ہائی کورٹ میں مجموعی طور پر 8 مقدمات میں 2 عدالتوں میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ پیش ہوئے ہیں۔ 7 مقدمات میں انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعات لگائی گئی، جس کی وجہ سے جسٹس علی باقر نچوی صاحب کی سربراہی میں ڈویژنل بینچ نے سماعت کی اور 14 دن کی حفاظتی ضمانت جو ہے وہ عمران خان صاحب کی منظور کر لی گئی ہے۔ اس کے بعد عمران خان کے جو جسٹس امجد رفیق صاحب کی عدالت میں پیش ہوئے ہیں، جہاں تک لاہور مقدمے میں بھی ضمانت جو ہے ان کی منظور کی گئی، لیکن جو پنجاب کے 4 شہروں میں 9 مئی کے واقعات سے متعلق 8 اہم مقدمات ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کی ٹرائل کورٹ چھوڑ کر ہائی کورٹ سے ضمانت کی درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیتے رجسٹرار کے اعتراضات برقرار رکھے۔ اب لاہور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت کے بعد 4 شہروں سے ضمانتیں خان صاحب کو جو ہے کروانا ہوں گی، یعنی عمران خان 4 مختلف شہروں کا رخ کریں گے، جن میں فیصل آباد، راولپنڈی، گوجرانوالا اور میاں والی شامل ہیں۔ اور اب آپ دیکھیں گے کہ ان تمام شہروں میں دفعہ 144 جو ہے لگا دی جائے گی، جلسے جلوس پر پابندی لگے گی۔ کاش یہ اس وقت بھی اجازت دی جاتی جب مریم نواز نیب لاہور کے دفتر پر، عدالت پر حملہ آور ہوئی، گاڑیوں میں پتھر رکھ کر لائے گئے۔ اس وقت اس قسم کی کوئی پابندی نہیں تھی، کیونکہ اس وقت جنرل باجوہ یہ تمام کھیل جو ہے وہ کھیل رہا تھا، اور جنرل باجوہ کے کہنے پر یہ تمام چیزیں جو ہے ہو رہی ہیں۔ پاکستان میں ہمیشہ سے صحافیوں کا استحصال ہوتا رہا، چاہے وہ کوئی بھی دور ہو۔ اگر آپ کو کسی کا چہرہ پسند نہیں آتا تو آپ یا تو اس چہرے کو ٹیلی ویژن چینل سے غائب کر دیتے ہیں، یا بوقت ضرورت یا فوری طور پر اس کے منہ پر تھپڑ جو ہے وہ رسید کرتے ہیں۔ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا، فواد چودھری صاحب نے بھی یہ کیا، اور اس کا ذکر آج جو ہے وہ مریم اورنگزیب صاحبہ کی طرف سے بھی کیا گیا اسی پریس کانفرنس میں، کہ وہ تو صحافیوں کے منہ پر تھپڑ مارتے رہے پچھلے جو وفاقی وزیر اطلاعات تھے، لیکن ان کو شاید یہ نہیں یاد کہ اسی حکومت میں ڈار صاحب جو سمدھی بھی ہیں اور رائٹ ہینڈ ہے نواز شریف صاحب کے، انہوں نے بھی ایک صحافی کو جو ہے ان کے ساتھ اسی قسم کا سلوک کیا، اور اس پر مریم اورنگزیب جو ہیں وہ کیوں نہیں بولی۔ اگر آپ ان سے سوال کر بھی لیں گے وہ کیا کہیں گی؟ وہ کہیں گے جناب وہ تو فلانا صحافی نہیں تھا، وہ تو بس ایسے کیا اور ویسے کیا اور منہ کے آگے مائک کر رہا تھا، جان بوجھ کر تنگ کر رہا تھا۔ اور پھر سوال یہ ہوا تھا نا کہ آپ جیسے لوگ، آپ ابھی تک ڈیل کیوں نہیں ہوئی آئی ایم ایف سے، اور کہا گیا کہ جب تک آپ جیسے لوگ جو ہیں وہ سسٹم کے اندر موجود ہیں ڈیل نہیں ہو سکتی۔ اب صحافی کو نوکری سے جو ہے جی ہاتھ دھونا پڑے ہیں۔ پاکستان میں اس وقت بدترین قسم کی سینسرشپ ہے، سوال کرنے پر صحافیوں کو نوکریوں سے فارغ کیا جا رہا ہے، پریس کانفرنس میں من پسند لوگ بٹھائے جاتے ہیں، سخت سوال کرنے والے کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ اور خبر کے مطابق جو ٹریبیون کے اندر رپورٹ ہوئی، اس کے بعد لوگوں کو یہ معلوم ہوا کہ یہ سب کچھ ہو گیا، لیکن جو آپ کی صحافتی جتنی بھی کمیونٹی ہے انہیں یہ پتہ تھا کہ اعظم چودھری جو لاہور پریس کلب کے صدر ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا۔ میں لاہور پریس کلب کا ممبر بھی ہوں، اس کے علاوہ گورننگ باڈی جو لندن پریس کلب ہے اس کا بھی گورننگ جو باڈی کا ایک ممبر ہوں۔ تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے وقت سے پہلے کہ کمیونٹی کے اندر کیا بات چیت چل رہی ہے اور کس قسم کی سیاست جو ہے وہ ہو رہی ہے، یہ چیزیں ڈسکس ہوتی رہی، لیکن یہ ٹریبیون نے چونکہ رپورٹ کیا اور اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے وہ لائم لائٹ میں آیا ہے۔ صدر اعظم چودھری صاحب ہیں جی، جنہیں 30 جون کو وزیر اعظم سے میڈیا پر پابندیوں سے متعلق سوال انہوں نے کیا تھا، اور اعظم چودھری نے کہا تھا کہ ان کا سوال پوری صحافتی برادری کی طرف سے ہے، چونکہ اگر آپ یہ سوال نہیں کریں گے تو آبویسلی جس پریس کلب کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں وہاں پر ہر قبیلے
سے تعلق رکھنے والا صحافی وہاں پہ موجود ہوگا. نون لیگ کے چاہنے والے, پی ٹی آئی کے چاہنے والے, پیپلز پارٹی کے چاہنے والے, ہر قسم کا صحافی آپ کو ملے گا, کیونکہ لوگوں کی ترجیحات یا پھر ان کی ایفیلیشن زیادہ تر ان لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں جس بیٹ کو وہ کور کرتے ہیں. یعنی نون لیگ کا رپورٹر جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہوگا, اور وہ تعلقات اگر نہیں بنائے گا تو نون لیگ والے اسے خبر نہیں دیں گے. تو یہ ایک نیچرل ہے. اسی لیے یہ سوال جو ہے اعظم چودھری صاحب کی طرف سے جو ہے وہ کیا گیا تھا, اور وہ کیا کہتے ہیں کہ پورے پاکستان میں میڈیا پابندیوں کا سامنا کر رہے ہیں, اور موجودہ دور پابندیوں سے متعلق بدترین دور ہے. میڈیا پر پابندیاں کب اور کیسے ختم ہوں گی کہ صحافی کو مرضی سے بولنے اور لکھنے کی اجازت مل جائے؟ جناب یہ کبھی نہیں ہوگا. پھر آزادی اظہار کی نون لیگ اور پیپلز پارٹی سب ہی پارٹیاں دعویدار رہی, لیکن عملاً ایسا نہیں ہوا. شہباز شریف نے اعظم چودھری کے سوال پر جواب دیا کہ وہ کسی پابندیوں کے حق میں نہیں ہے. پیمرا کے جو قوانین ہیں, وزیر اطلاعات یہاں موجود ہیں, وہ انہیں ڈیل کریں گی. اور شہباز شریف نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ کی کوئی جائز بات ہے تو سر آنکھوں پر وہ ماضی میں جھانکنا نہیں چاہتے, کیونکہ ماضی جو ہے نا بہت بھیانک ہے. ماضی میں ان کو اپنا جو چہرہ ہے وہ نظر آتا ہے. جب جنگ اخبار کے ساتھ کیا کچھ ہوا, یہ ریکارڈ کی باتیں ہیں. نواز شریف نے کیا کیا, یہ کوئی میں آپ کو اپنے پاس سے نہیں بتا رہا. آپ کو ماضی کی باتیں اچھی نہیں لگتی, لہٰذا آپ کہتے ہیں کہ جھانکنے کی ضرورت نہیں ہے, جو رات گئی بات گئی, اب ہم نے دن رات محنت کرنی ہے, پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے. 75 برس ہو گئے, کیوں قوم سے جھوٹ بولتے ہیں؟ آزادی اظہار کے ساتھ بھی یہی کچھ کیا. اور ٹریڈ یونینز کا بھی مسئلہ ویورز یہ ہے کہ یہی محترمہ تھی, جب اسلام آباد گئی وہاں پہ انہوں نے کچھ پیسے ویسے دیے تو سب اچھا لگ رہا تھا. تو یہ ہمیشہ سے سب کچھ ہوتا رہا ہے. حکومتیں پریس کلبز کو استعمال کرتی ہیں. مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے ارشد انصاری صاحب جو ہیں وہ لاہور پریس کلب کے صدر کئی دفعہ وہ ہوئے, تو یہ مسرت چیمہ صاحب جو ہیں انہوں نے اور اپنے گھر میں انہیں بلایا. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا ٹرنیور شروع ہوا تھا. ٹرنیور سے مراد یہ کہ ذرا وہ اس کی وائب بنی ہوئی تھی, اور الیکشن جیتنے کے حوالے سے بڑا ایک مومنٹم بنا ہوا تھا. تو یہ بڑے لاہور میں صحافی کالونی کے پاس ان کا کوئی گھر ہے, وہاں پر بلا کر انہوں نے پوچھا جی جناب دسو کرنا کی ہے. تو ہمیشہ سے یونینز کو استعمال کیا جاتا ہے خبریں لگوانے کے لیے, لائم لائٹ میں لانے کے لیے, یہی کام ان کا ہے. اچھا, اب پابندیوں کے حق میں جب یہ بات ہو جاتی ہے تو اعظم چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم سے سوال کرنے پر اسی روز پروگرام سے ہٹا دیا گیا. پروگرام کے لیے بطور تجزیہ کار سرکاری ٹی وی پر کانٹریکٹ کیا تھا. سرکاری ٹی وی نے عملی طور پر پروگرام سے ہٹا دیا اور تحریری آگاہ نہیں کیا. اچھا, میری نا اس سے پہلے ان سے بات بھی ہوئی ہے کوئی آدھا گھنٹہ پہلے, اور میں نے ان سے یہ سوال کیا کہ جناب دسو ہویا کی ہے. تو انہوں نے بتایا جی کہ یہ 2022 کی غالباً بات ہے, اور ایک کانٹریکٹ تھا باخبر جو پروگرام ہے ان کا, اس کے حوالے سے, جہاں پہ وہ اپنا موقف یعنی ٹیلی ویژن سکرینز پہ آنے کا اوبویسلی ایک موقع ملا, وہ آ گئے. بعد میں ہوتا کیا ہے جی کہ سرکاری ٹی وی میں نا آپ کے نام کا چیک بنتا ہے, اور یہ ایک بڑی عام سی پریکٹس ہے. پی ٹی وی میں اگر آپ کام کرتے ہیں یا آپ کے کوئی جاننے والے ہیں تو جو لوگ جن کو یہ معلوم ہے, چیک جو ہے فری لانسرز کے نام کے نکلتے ہیں, ان کے بھی چیک نکلنا شروع ہو گئے. اور ایک پروگرام کا 18,000 روپیہ تک جو ہے اس کے حوالے سے جو انہوں نے کوٹ ان کوٹ کی ہے کہ ان کو ملتا رہا. یہ کہتے ہیں کہ جب میں سوال کر کے ہٹا ہوں تو ایک صاحب میرے پاس چل کر آئے, انہوں نے کہا کہ بھائی جان تسی سوال بڑے اوکھے کر دے ہوتے, لہٰذا آج کا جو پروگرام ہے یعنی کوئی ریکارڈنگ جو ڈیو ہوگی, انہوں نے کہا جی کہ آپ کو ہم جو ہے اس میں آپ شامل نہیں کر سکتے. تو یہ ہے جی اسٹیٹ پاور, یہ ہے ریاست جو آپ کے ساتھ کرتی ہے کہ آپ نے ایک مشکل سوال کیا, برداشت نہیں کر سکے, اور آپ لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پریس کانفرنس نہیں کرتے. خان صاحب نے کس مقام پر پریس کانفرنس سے انکار کیا یہ بھی آپ بتا دیں. مشکل سے مشکل سوال, وہ مطیع اللہ جان صاحب جو تھے وہ گئے اور انہوں نے سوال کیا تو انہوں نے بتایا کہ جناب ویگو ڈالے کا کام جو ہے تمہارے سے شروع ہوا, اس سے زیادہ مشکل سوال کیا ہوگا. اور پھر آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ نواز شریف, یہ آصف علی زرداری یا یہ کوئی اور نہیں ہے, یہ عمران خان ہے جس کے ساتھ آپ کمپیریزن کرتے ہیں. صحافیوں کو مت روکا کریں. صحافی اگر سوال نہیں کریں گے تو پھر کیا کریں گے؟ مشکل سے مشکل سوال پوچھنے دیا کریں. اس سے آپ کا اپنا سیاسی قد جو ہے بڑھے گا. اگر آپ پرچی پہ لکھ کر نواز شریف کی طرح, وہ اکثر اگر آپ دیکھیں نا ایون فیلڈ کے باہر, حسن نواز کے دفتر کے باہر, تو وہ جس دن انہیں بات کرنی ہوتی ہے تو ان کے ہاتھ میں پرچی ہوتی ہے کہ جناب یہ بات ہو گئی ہے. مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ ان کے بیربل کون ہے, چونکہ پھر یہی لوگ جب انٹرنیشنل فورمز پہ جاتے ہیں نا تو اوباما کے سامنے پرچی پھڑ کے بہن دینے, اور پھر پاکستان کی جگہ ہنسائی کیوں ہوتی ہے, اس کی بنیادی وجہ یہ لوگ ہیں.
व्यूअर्स आपको भी बता दें कि दो खबरें जाते जाते मैं आपके साथ शेयर कर दूं, और ख़बरें इम्पॉर्टेंट इसलिए हैं, एक तो श्री मज़ारी साहिबा जो हैं वो जा रही हैं जी मुल्क से, और कुछ दिनों के लिए जाएंगे। उनकी बेटी ने ये कंफर्म कर दिया है, और उनका ये कहना है कि बेटे से मिलने जा रही हैं और कुछ दिनों में वापस आ जाएंगी। अच्छा, एक ख़बर और भी है, और ये कंफर्मेशन आई है जी फवाद चौधरी साहब की तरफ से, और वो ये कहते हैं कि बहुत जल्दी अपना एक यूट्यूब चैनल जो है वो शुरू करने जा रहे हैं। फवाद चौधरी साहब को अब आप यूट्यूब चैनल पर देखेंगे, मिफ्ता इस्माइल साहब भी यूट्यूब चैनल खोल रहे हैं, और इसके साथ साथ इमरान इस्माइल साहब भी जो हैं वो कुकिंग शो जो है वो लेकर आ रहे हैं। यानी किसी तरह लाइम लाइट से तुसी रहना है, और सहाफ़ती करियर वो समझते हैं कि वहीं से उनको जो है वो मौका मिला। हालांकि ही इज़ अ लॉयर, वो लॉयर थे, उसके बाद सहाफ़ियों से उनकी मुलाकातें अच्छी अच्छी तवील होना शुरू हो गई, फिर टेलीविज़न चैनल पर आ गए, प्रोग्राम होना शुरू हो गए उनके नाम से। तो ये एक नया प्लान जो है फवाद चौधरी साहब ने, क्योंकि उन्हें मालूम है कि सियासत में तो शायद अब वो मकाम ना मिल पाए, क्योंकि पाकिस्तान की अवाम ने उन्हें रद्द कर दिया। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि लाइमलाइट पे रहने के लिए वो अब डिजिटल मीडिया एक कंपनी जो है वो लॉन्च करने जा रहे हैं। और व्यूअर्स, आखिर में आपको मैं बता दूं कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने पीटीआई दौर में 628 अफराद के बिला सूद कर्ज का मामला जो निपटा दिया है। कहा यह गया कि जनाब इस पूरे इशू को नैब या एफआई के हवाले कर दिया जाए या किसी और महकमे के, लेकिन इस बात को दफन करके आगे लोग जो बढ़ गए। ना तो बैंकों के नाम नज़र आए, ना ये वो शख्सियात जिन्होंने कर्जा लिया उनके नाम नज़र आए, क्योंकि होता पता है क्या है, ये एक माफिया है। वो हर हुकूमत में कहीं ना कहीं अपनी जो कनेक्शंस हैं उन्हें मजबूत करता है, चाहे वो खान साहब की हुकूमत हो, शहबाज शरीफ की हो। धमकी लगाई होगी ना उन्होंने कि जनाब अगर आप हमारे खिलाफ केस करेंगे तो देखें फिर हम आपके साथ क्या करते हैं, यानी इकॉनमी का पहिया जो है वो हम जाम कर देंगे। तो अगर इमरान खान का एहतसाब हो सकता है अलकादे ट्रस्ट पे, तोशा खाना पर, तो फिर ये 628 अफराद जिन्होंने बिला सूद जो है कर्ज का जो मामला था इसे क्यों निपटाया गया। कोई ये पूछे नूर आलम खान से कि अब तुम क्यों नहीं बोलते, उस वक्त तो कहते थे ना कि मैं बोलूँगा, तो अब भी बोलो ना भाई, क्यों निपटाया गया। व्यूअर्स, ये आज का शो था हमारा। अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।